उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। ओह हाँ, ये वाकई ही बेहतरीन आइडिया है। इस तरह हम मजीद दूसरी से बढ़ जाएंगे। इमरान ने कहा और उसके साथ ही उसने एक बार रिसीवर उठाया और तेजी से नंबर डायल करने शुरू कर दिए। नॉटरॉन बोल रहा हूँ। राब्ता कायम होते ही नॉटरॉन की आवाज़ सुनाई दी। X2, इमरान ने मखसूस लहजे में कहा, जो टेप तुमने मुझे सुनवाया था, ये टेप प्राइम मिनिस्टर काफिरिस्तान के सियासी हरीफ जुगदेश को पहुंचा दो और साथ ही उसे ये तफसील भी भिजवा दो कि मौजूदा प्राइम मिनिस्टर साहब किस तरह पाकिस्तान में होने वाले बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस में उन्हें हलाक करने का मनसूबा बना रहे हैं, ताकि वो खुद ही इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत करने से इनकार कर दें। इमरान ने मखसूस लहजे में कहा, यस सर। नॉटरॉन ने जवाब देते हुए कहा, लेकिन ख्याल रखना कि उन्हें ये मालूम ना हो सके कि ये टेप या तफसील पाकिस्तान की तरफ से उन्हें भिजवाई जा रही है। इमरान ने कहा, ठीक है सर, मैं उनकी पार्टी की तरफ से ही उन्हें आगाह करूंगा। मेरे आदमी उनकी पार्टी में मौजूद है सर। नॉटरॉन ने कहा तो इमरान ने ओके कहकर रिसीवर रख दिया। चलो, ये मिशन अब मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो गया। अब मुझे एक कप चाय ही पिलवा दो और साथ ही चेक भी ला दो। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा, चाय तो मैं पिलवा देता हूँ, लेकिन चेक आप किस बात का मांग रहे हैं? ब्लैक ज़ीरो ने मुस्कुराते हुए कहा, किस बात का क्या मतलब? मिशन मुकम्मल नहीं किया? इमरान ने आंखें निकालते हुए कहा, मिशन तो शुरू ही नहीं हुआ, फिर मुकम्मल कैसे हो गया? ब्लैक ज़ीरो ने मुस्कुराते हुए कहा, मिशन शुरू होने से पहले ही ख़त्म हो गया। इस बात पर तो मुझे डबल चेक मिलना चाहिए। इमरान ने कहा, चलें अब डबल चाय पी लीजिए। इस मिशन पर आपने जितना काम किया है उसका मुआवजा मेरे ख्याल में इतना ही बनता है। ब्लैक ज़ीरो ने कुर्सी से उठते हुए मुस्कुरा कर कहा, या अल्लाह, किस कंजूस को चीफ बनाकर मुझ पर मुसल्लत कर दिया है तूने। किस सखी को आकर चीफ बना देता तो तेरा क्या बिगड़ता? इमरान ने ऊंची आवाज में कहा। ब्लैक ज़ीरो हंसता हुआ किचन की तरफ बढ़ गया। कमरे में एक बहुत बड़ी मेज के पीछे 3 कुर्सियों में 3 अफराद मौजूद थे, जबकि चौथी कुर्सी खाली थी। ये तीनों अफराद अधीर उम्र और मकामी थे। कमरे में मुकम्मल खामोशी थी और तीनों अपनी अपनी सोचों में गुम नजर आ रहे थे कि अचानक कमरे का इकलौता दरवाजा खुलने की आवाज सुनाई दी। तो इन तीनों ने चौंक कर दरवाजे की तरफ देखा और फिर दरवाजे से दाखिल होने वाले शख्स को देखकर वो तीनों एहतरामन उठ खड़े हुए। कमरे में दाखिल होने वाला शख्स काफिरिस्तान के वजीर आजम थे। इनके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट तहरी थी। तशरीफ रखें, वजीर आजम ने मुस्कुराते हुए कहा और खुद चौथी कुर्सी पर बैठ गया। इनके बैठते ही तीनों अफराद भी कुर्सियों पर बैठ गए। जुगदेश साहब, आप पहले रिपोर्ट दें। वजीर आजम ने एक अधीर उम्र लेकिन बावकार आदमी से मुखातिब होकर कहा, जनाब, मेरे पास एक टेप पहुंचाया गया है जिसमें आपके और मिस्टर राजेश पाटिल के दरमियान होने वाली गुफ्तगू रिकॉर्ड की गई थी और साथ ही एक तहरीरी पैगाम भी है कि वजीर आजम साहब मुझे रास्ते से हटाने के लिए पाकिस्तान में होने वाली बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस में इस तरह कत्ल कराना चाहते हैं कि उसका इल्ज़ाम हुकूमत पाकिस्तान पर आए, लेकिन पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस ने उनका सुराग लगा लिया है और ये टेप सबूत के तौर पर भेजी जा रही है। इसलिए बेहतरी इसी में है कि मैं काफिरिस्तानी वफद के साथ इस बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस में शामिल होने से खुद ही इनकार कर दूं। जुगदेश ने ठहरे हुए लहजे में कहा। उसके साथ ही उन्होंने कोट की जेब से टेप निकाल कर मेज पर रख दिया। राजेश पाटिल साहब, आप इस बारे में क्या कहते हैं? वज़ीर आज़म ने मुस्कुराते हुए अपनी दूसरी तरफ बैठे हुए कवि हेकल आदमी से मुखातिब होकर कहा, जनाब, इस टेप की जुगदेश साहब के पास पहुंचने का मतलब ये है कि हमारा मनसूबा 100% कामयाब रहा। अब जुगदेश साहब बाकायदा ऐलान कर देंगे कि वो ज़ाती वजूहात की बिना पर बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस में शरीक नहीं हो रहे। इस तरह पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस भी अपनी जगह मुतमईन हो जाएगी और हुकूमत पाकिस्तान भी। इस तरह इस बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस की आखिरी नशिस्त, जिसकी सदारत पाकिस्तान के सदर करेंगे, को तबाह करना ज़्यादा आसान हो जाएगा। राजेश पाटिल ने कहा, लेकिन ये मिशन कौन मुकम्मल करेगा? सदर साहब की शमूलियत के वक्त तो ज़ाहिर है सिक्योरिटी इंतहाई सख्त होगी। जुगदेश ने कहा, सिक्योरिटी ज़रूर सख्त होगी, लेकिन सदर और वज़ीर आज़म की सिक्योरिटी एक ख़ास टेक्निक और रूटीन के मुताबिक की जाती है, जिससे आसानी से निपटा जा सकता है। लेकिन असल मसला पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस की तवज्जो इस कॉन्फ्रेंस से हटाना मकसूद थी, जिसके लिए इंतहाई पेचीदा मनसूबाबंदी की गई थी। वज़ीर आज़म ने जवाब देते हुए कहा, लेकिन अगर यह मनसूबा ना बनाया जाता तो फिर पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस यकीनन इसी बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंसों की सिक्योरिटी पर काम ना करती। चौथे आदमी ने कहा, आपकी बात दुरुस्त है मिस्टर ठाकुर। आमतौर पर ऐसी इल्मी कॉन्फ्रेंसों की सिक्योरिटी सीक्रेट सर्विस की जिम्मेदारी नहीं होती, लेकिन हमें इतला मिली है कि ग्रेट लैंग के चीफ सेक्रेटरी की तरफ से हुकूमत पाकिस्तान को ये इतला भेजी गई थी कि पाकिस्तान की किसी अहम शख्सियत को हलाक करने की मनसूबाबंदी की जा रही है। हमने इस बारे में जो तहकीकात की उसके मुताबिक ये ख़त पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के चीफ को भिजवाया गया था। मनसूबा ग्रेट लैंड की हुकूमत ने पकड़ा था, वो काफिरिस्तानी एजेंटों का था और टारगेट पाकिस्तान के सदर थे, क्योंकि उसकी वजह से पाकिस्तान
پاکیشیا کے روسیہ کے زوال کی وجہ سے آزاد ہو جانے والی مسلم ریاستوں کے درمیان انتہائی تیزی سے تعلقات بڑھتے چلے جا رہے ہیں، اور یہ خطرہ اب حقیقت بن کر سامنے آتا جا رہا ہے کہ پاکیشیا اپنے ہمسایہ مسلم ممالک اور روسیہ کے جنگل سے آزاد ہونے والے مسلم ریاستوں سے مل کر ایک نیا بلاک بنانے پر تلا ہوا ہے۔ اگر یہ بلاک بن گیا تو کافرستان کی اس علاقے میں حیثیت نہ صرف زیرو ہو جائے گی بلکہ پاکیشیا اور مسلم ریاستیں بے پناہ ترقی کر جائیں گی۔ اس طرح طاقت کا توازن مکمل طور پر پاکیشیا کے حق میں چلا جائے گا، اور چونکہ اس تمام کارروائی میں بنیادی کردار پاکیشیا کے صدر کا ہے اور ابھی پاکیشیا کے صدارتی انتخابات میں بہت عرصہ پڑا ہے، اس لیے کافرستان نے یہ منصوبہ بندی کی ہے کہ کسی طرح پاکیشیا کے صدر کو اس انداز میں ختم کیا جائے جس سے اس الزام کو کافرستان پر نہ آئے، لیکن پاکیشیا کے صدر کی ذاتی سیکیورٹی بے حد سخت ہے، اس لیے انہیں عام حالات میں ختم نہیں کیا جا سکتا۔ چنانچہ میں نے پہلے تو صدر کے ملٹری سیکریٹری سے رابطہ کیا۔ ہمارا خیال تھا کہ ملٹری سیکریٹری کے ذریعے یہ کام کرایا جائے، لیکن ملٹری سیکریٹری نے براہ راست یہ کام کرنے سے انکار کر دیا۔ البتہ اس ملٹری سیکریٹری نے گریٹ لینڈ کے ہاؤنڈ گروپ کو استعمال کرنے کی تجویز پیش کی۔ ہاؤنڈ گروپ ایسے کاموں میں مہارت کا درجہ رکھتا ہے، لیکن ہاؤنڈ گروپ جو ظاہر ہے مجرم تنظیم ہے، دراصل گریٹ لینڈ کی سرکاری تنظیم ہے، اور اس کا سربراہ لارڈ میکاٹو ہے۔ اس نے یہ اصول بنا رکھا ہے کہ جب تک کسی حکومت کا سربراہ سرپرستی نہ کرے، اس ملک کی کسی بڑی شخصیت کا خاتمہ یہ گروپ نہیں کرے گا، جبکہ یہاں خود سربراہ کو نشانہ بنایا جاتا تھا۔ اس لیے ملٹری سیکریٹری نے ایک اور تجویز پیش کی کہ گریٹ لینڈ کے چیف سیکریٹری کو وہ پاکیشیا کے صدر کی طرف سے ضمانت دے دیں گے کہ وہ ایک ٹارگٹ کو ختم کرانا چاہتے ہیں۔ ٹارگٹ کو اوپن نہ کیا جائے گا۔ جب ہاؤنڈ گروپ کا کوئی آدمی تفصیلات معلوم کرنے آئے گا تو اسے اصل بات بتائی جائے گی، اور چونکہ اسے لارڈ میکاٹو کی طرف سے گرین سگنل مل چکا ہوگا، اس لیے وہ اس بات کی پرواہ نہ کرے گا کہ ٹارگٹ ملک کا صدر ہے یا کوئی اور۔ چنانچہ اس تجویز کے مطابق ملٹری سیکریٹری نے گریٹ لینڈ کے چیف سیکریٹری سے فون پر رابطہ کیا تو انہوں نے صدر سے براہ راست بات کرنے کی خواہش ظاہر کی۔ چنانچہ ملٹری سیکریٹری نے ایک آدمی کو جو صدر جیسی آواز و لہجہ بنا سکتا تھا صدر بنا کر اس کی بات چیف سیکریٹری سے کرائی، تو چیف سیکریٹری نے بتایا کہ ہاؤنڈ گروپ کے اصول کے مطابق صدر ایک ذاتی خط لکھیں اور ذاتی خط کو شناخت بنایا جائے گا تاکہ معاملات لیک آؤٹ نہ ہو سکیں۔ ملٹری سیکریٹری نے یہ خط بھی لکھ دیا۔ اس طرح معاملات ہماری منشا کے مطابق ہو گئے، اور گریٹ لینڈ کے چیف سیکریٹری نے لارڈ میکاٹو کو یہ مشن مکمل کرنے کا حکم دے دیا۔ لارڈ میکاٹو نے ہاؤنڈ گروپ کے فارن اسٹیٹ کے انچارج کو مشن مکمل کرنے کے لیے گرین سگنل دے دیا۔ چنانچہ وہاں سے تفصیلات طے کرنے کے لیے ایک آدمی ٹیری ہاؤنڈ کو بھجوایا گیا۔ اس ٹیری ہاؤنڈ نے ملٹری سیکریٹری سے فون پر بات کی اور رات کو ہائی آفیسر کلب میں ملاقات طے ہو گئی کہ اچانک حالات نے پلٹا کھایا اور یہ آدمی ٹیری ہاؤنڈ ایک ہوٹل کے کمرے میں مردہ پایا گیا۔ اس کے پاس جو خط تھا وہ غائب تھا۔ اس کے بعد پاکیشیا سیکرٹ سروس کا آدمی پاکیشیا کے صدر سے ملا اور اس نے وہ خط صدر کو پیش کر دیا۔ اس خط سے صدر نے انکار کر دیا۔ ظاہر ہے انہیں تو اس کا علم ہی نہ تھا۔ ملٹری سیکریٹری کے بارے میں سیکرٹ سروس نے بتایا کہ اس نے گریٹ لینڈ کے چیف سیکریٹری سے رابطہ کیا تھا۔ ملٹری سیکریٹری کو کال کر لیا گیا اور اچانک جب اس کے سامنے ثبوت رکھا گیا تو وہ گھبرا گیا۔ اس نے ایسے ہی موقعوں کے لیے دانت میں چھپایا ہوا زہریلا کیپسول چبا کر خودکشی کر لی۔ پاکیشیا کے صدر نے گریٹ لینڈ حکومت سے رابطہ قائم کر کے جب ساری بات انہیں بتائی تو ہاؤنڈ گروپ کو اس مشن پر کام کرنے سے روک دیا گیا۔ اس طرح ہمارا منصوبہ ابتدا ہی میں ناکام ہو گیا۔ اس کے بعد یہ پیچیدہ منصوبہ بندی کی گئی اور یہ منصوبہ بندی راجیش پاٹل صاحب نے کی۔ انہیں بین الاقوامی کانفرنس کی آخری نشست میں پاکیشیا کے صدر کی شمولیت کا علم ہو گیا تھا، اور ساتھ ہی یہ بھی علم ہو گیا تھا کہ کافرستان کی طرف سے جو وفد اس کانفرنس میں شرکت کے لیے جا رہا ہے اس کی قیادت جگدیش صاحب کر رہے ہیں۔ چنانچہ ان سارے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ منصوبہ بندی کی گئی اور یہ ظاہر کیا گیا کہ کافرستان کے وزیر اعظم سیاسی رکاوٹ کی وجہ سے جگدیش صاحب کو ہلاک کرانا چاہتے ہیں، اور اس کے لیے پاکیشیا میں ہونے والی بین الاقوامی کانفرنس کا انتخاب کیا گیا ہے تاکہ اس کی ذمہ داری پاکیشیا پر پڑ جائے اور وزیر اعظم پر اس کی ذمہ داری نہ آئے۔ راجیش پاٹل نے اس آئیڈیا کو سامنے رکھ کر منصوبہ بندی کی اور پاکیشیا میں کافرستان کے لیے کام کرنے والے ایک سینڈیکیٹ کے ذمہ یہ کام لگا دیا گیا کہ وہ اس سلسلے میں کام کرے۔ اس کا منصوبہ یہ تھا کہ اگر یہ منصوبہ پاکیشیا سیکرٹ سروس تک پہنچ گیا تو اس میں الجھ کر رہ جائے گی۔ اس کا خیال اس طرف نہ آئے گا کہ اصل ٹارگٹ پاکیشیا کا صدر ہے، اور اگر پاکیشیا سیکرٹ سروس اس منصوبے تک نہ پہنچ سکی تو اصل منصوبہ بہرحال وہی رہے گا۔ اب موجودہ صورتحال میں پاکیشیا سیکرٹ سروس تک یہ منصوبہ پہنچ گیا ہے اور انہوں نے یہ ٹیپ اور پیغام جگدیش صاحب کو بھجوایا تاکہ وہ شرکت ہی نہ کریں۔ اس طرح پاکیشیا سیکرٹ سروس کے خیال کے مطابق یہ منصوبہ ہی ختم ہو جائے اور وہ لوگ مطمئن ہو جائیں گے۔
اور ان کے تصور میں بھی یہ بات نہ ہوگی کہ اصل منصوبہ کیا ہے۔ چنانچہ اب جب جگدیش صاحب کانفرنس میں شرکت کرنے سے انکار کا اعلان کریں گے تو باقی شیعہ سیکرٹ سروس کی اس کانفرنس سے ہر قسم کی دلچسپی ختم ہو جائے گی اور ہمیں اپنا ٹارگٹ ہٹ کرنے میں مکمل آزادی ہوگی۔ وزیر اعظم نے پوری تفصیل حالات بتاتے ہوئے کہا، یہ تو واقعی انتہائی حیران کن منصوبہ بندی ہے اور واقعی اس منصوبہ بندی کی وجہ سے آپ نے باقی شیعہ سیکرٹ سروس کو مکمل طور پر کارنر کر دیا ہے۔ لیکن یہ منصوبہ کون مکمل کرے گا؟ اس کا کیا انتظام ہے؟ کیا وہی عام سے بدماش یہ منصوبہ مکمل کریں گے؟ ٹھاکر نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، فائر سینڈیکیٹ کا چیف اسلم کنگ تو مارا جا چکا ہے، اب اس کی جگہ اس کے نمبر 2 کارمن نساس مارشل نے لے لی ہے۔ مارشل بھی ہمارا ہی آدمی ہے، بظاہر یہ منصوبہ فائر سینڈیکیٹ نے ہی مکمل کرنا ہے۔ اس کے لیے راجیش پاٹل نے ایسا ہی ایک منصوبہ، حیرت انگیز منصوبہ ترتیب دیا ہے۔ مارشل کارمن کی ایک دہشت گرد تنظیم سے کافی عرصہ منسلک رہا ہے اور وہاں کی حکومت کی نظروں میں آ جانے کی وجہ سے وہ وہاں سے فرار ہو کر کافرستان آ گیا۔ یہاں سرکاری طور پر اس کی مہارت سے فائدہ اٹھایا جاتا رہا، لیکن پھر کارمن حکومت کو اس کا علم ہو گیا تو اس کے احتجاج پر ہم نے مارشل کو خفیہ طور پر پاکیشیا میں شفٹ کر دیا اور اسلم کنگ کو نائب بنا کر اسے سختی سے یہ حکم دیا گیا کہ وہ فائر سینڈیکیٹ کے ہیڈ کوارٹر سے باہر نہ نکلے اور نہ پبلک کے سامنے آئے۔ چنانچہ کارمن حکومت باوجود کوشش کے اسے تلاش نہ کر سکی۔ اب منصوبہ یہ ہے کہ کافرستان کی طرف سے جو وفد اس بین الاقوامی کانفرنس میں شرکت کرنے آ رہا ہے، اس کے ناموں کا اعلان ہو چکا ہے۔ ان میں ایک آدمی ایسا ہے جس کی جگہ مارشل لے سکتا ہے۔ چنانچہ جب یہ وفد پاکیشیا پہنچے گا تو اس کانفرنس کی پہلی 4 نشستوں میں وہی آدمی شامل ہوگا، لیکن آخری نشست والے روز سے پہلے رات کو خاموشی سے مارشل اس کی جگہ لے لے گا اور پھر صدر صاحب کا خاتمہ کوئی مسئلہ نہیں رہے گا اور اس کا کوئی الزام بھی کافرستان پر کسی طرح بھی نہ آ سکے گا اور نہ ہی پاکیشیا سیکرٹ سروس کو خیال گزرے گا کہ یہ کارروائی کافرستان نے کی ہے، کیونکہ انہیں تو جگدیش صاحب تک کا علم تھا۔ اور بس، وزیر اعظم نے مزید تفصیل بتاتے ہوئے کہا، جناب یہ واقعی انتہائی شاندار منصوبہ ہے، لیکن اس بات کی کیا ضمانت ہے کہ اس میٹنگ میں ہونے والی گفتگو کا ٹیپ بھی اس طرح پاکیشیا سیکرٹ سروس تک نہیں پہنچ جائے گا جس طرح آپ اور راجیش پاٹل صاحب کے درمیان ہونے والی گفتگو کا ٹیپ اس تک پہنچا ہے؟ جگدیش نے کہا، اس کے لیے خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں، آپ قطعی بے فکر رہیں، یہ پہلو ہمارے سامنے تھا۔ اس میٹنگ کا مقصد صرف آپ کو مطمئن کرنا تھا تاکہ آپ کے ذہن میں کسی قسم کا کوئی شبہ باقی نہ رہے۔ اگر ایسا نہ ہو کہ اس کی وجہ سے ہماری پارٹی کے درمیان اختلاف رونما ہو جائے اور اس کا اثر آئندہ الیکشن میں ہماری پارٹی پر پڑے۔ وزیر اعظم نے مسکراتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے جناب، مجھے تو پہلے بھی کوئی شبہ نہ تھا، لیکن اب بہرحال یہ بات بالکل کلیئر ہو چکی ہے۔ جگدیش صاحب نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، مسٹر ٹھاکر، آپ راجیش صاحب کے ساتھ اپنے طور پر معاملات طے کر لیں، کیونکہ آپ نے پاکیشیا جا کر مارشل سے کام لینا ہے، کیونکہ آپ کے بارے میں پاکیشیا کچھ نہیں جانتا۔ وزیر اعظم نے تیسرے آدمی سے مخاطب ہو کر کہا، آپ بے فکر رہیں جناب، سب کام 100% اوکے ہو جائے گا۔ ٹھاکر نے وزیر اعظم سے میٹنگ برخاست کرنے کا اعلان کیا اور اٹھ کر وہ واپس کمرے کے دروازے کی طرف بڑھ گئے۔ ان کے اٹھتے ہی تینوں بھی اٹھ کھڑے ہوئے اور پھر ایک ایک کمرے میں ایک ایک کر کے وہ بھی وزیر اعظم کے پیچھے دروازے کی طرف بڑھ گئے۔ عمران اپنے فلیٹ میں بیٹھا اخبار کے مطالعہ میں مصروف تھا کہ کال بیل بجنے کی آواز سنائی دی۔ سلیمان، جناب آغا سلیمان پاشا صاحب، یہ صبح صبح کس کو بلا لیا ہے؟ میرا تو ناشتہ ابھی تک تیار نہیں ہوا، تم نے مہمانوں کو بلا دیا؟ عمران نے اونچی آواز میں کہا، مہمان؟ اور یہاں اس فلیٹ میں؟ جناب مہمان بھی وہاں پہنچتے ہیں جہاں مہمان نوازی کا کوئی بندوبست ہوتا ہے، اس فلیٹ والے تو خود کسی کے مہمان بننے کے لیے ہر وقت تیار رہتے ہیں، یہاں کسی کو کیسے مہمان بلایا جا سکتا ہے؟ سلیمان کی راہداری میں سے گزرتی ہوئی آواز سنائی تھی اور عمران بے اختیار مسکرا دیا۔ ویسے وہ حیران تھا کہ اتنی صبح کون آ سکتا ہے؟ کیا علی عمران جو ٹائیگر کا استاد ہے اس فلیٹ میں رہتا ہے؟ اچانک دروازہ کھلنے کی آواز کے ساتھ ہی عمران کے کانوں میں روزی راسکل کی آواز پڑی تو عمران بے اختیار چونک پڑا۔ یہاں صرف استاد نہیں بلکہ استادوں کے استاد رہتے ہیں، آئیے تشریف لائیے۔ سلیمان کی مسکراتی ہوئی آواز سنائی تھی اور عمران بے اختیار مسکرا دیا۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ سلیمان کیوں یکلخت انتہائی شیریں سخن ہو گیا۔ ظاہر ہے روزی راسکل ایک خوبصورت اور نوجوان لڑکی تھی، اس لیے سلیمان کی زبان میں شیرینی تو خود بخود آ جانی تھی۔ استادوں کے استاد، وہ تو میرا خیال ہے کہ مکار اور عیار آدمی کو کہا جاتا ہے، روزی راسکل نے کہا، اور اسی لمحے وہ ڈرائنگ روم کے دروازے پر نمودار ہوئی تو اس کے پیچھے سلیمان تھا۔ یہ صاحب اپنا تعارف کرا رہے تھے، مس روزی راسکل، اور یہ واقعی استادوں کے استاد ہیں، آغا سلیمان پاشا صاحب۔ عمران نے روزی راسکل کے استقبال کے لیے اٹھ کر کھڑے ہوتے ہوئے کہا تو روزی راسکل بھی اختیار ہنس پڑی۔
اچھا، پھر تو یہ پہلے سچے انسان ہے جس سے میری ملاقات ہو رہی ہے، یہ آپ کے ملازم ہے؟ روزی راسکل نے ہنستے ہوئے کہا۔ ارے آہستہ بولو، اگر آغا سلیمان پاشا نے سن لیا تو سچائی کا ایسا بم پھٹے گا کہ تم اور میں دونوں ایک بیٹی دو گوشت اس فلیٹ سے باہر سڑک پر پڑے ہوئے نظر آئیں گے، عمران نے کہا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے روزی راسکل کو بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ کیا کہا تم نے؟ بیٹی اور خرگوش؟ کیا مطلب ہوا اس کا؟ یہ خرگوش کہاں سے آ گیا؟ روزی راسکل نے کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ ظاہر ہے وہ اس فارسی محاورے کا مطلب نہ سمجھ سکی تھی، حالانکہ عمران کا مطلب تھا کہ ایک ناک دو کانوں سمیت یعنی مکمل طور پر باہر پھینک دیے جائیں گے۔ آغا سلیمان پاشا شاعر بھی ہے اور شاعری بھی اس کا تخلص خرگوش ہے، عمران نے آہستہ سے کہا تو روزی راسکل پہ اختیار کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ خرگوش؟ تخلص؟ واہ، یہ فلیٹ تو پھر عجائب گھر ہوا، یہاں تو واقعی عجوبہ روزگار لوگ رہتے ہیں، روزی راسکل نے ہنستے ہوئے کہا۔ عجوبہ تو ابھی داخل ہوا ہے اس فلیٹ میں، باقی تو یہاں ستم زدگان روزگار ہی رہتے ہیں۔ بہرحال آج صبح صبح کیسے تشریف آوری ہوئی ہے؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میں تم سے یہ کہنے آئی ہوں کہ اپنے شاگرد ٹائیگر کو سمجھاؤ، وہ مجھ سے ایسا سلوک کرتا ہے جیسے میں اچھوت ہوں، اگر مجھے غصہ آ گیا تو میں اس کی گردن بھی توڑ سکتی ہوں، روزی راسکل نے یکلک سنجیدہ لہجے میں کہا۔ ہنٹر ہے تمہارے پاس؟ عمران نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا تو روزی راسکل بے اختیار چونک پڑی۔ ہنٹر؟ کیا مطلب؟ ہنٹر کا کیوں پوچھ رہے ہو؟ روزی راسکل نے بے اختیار چونک کر کہا۔ ٹائیگر کو ہنٹر کی مدد سے سیدھا کیا جا سکتا ہے، میں نے تو سرکسوں میں یہی دیکھا ہے کہ وحشی ٹائیگر گرج رہا تھا، وہ گھرا رہا ہوتا ہے کہ اچانک ہنٹر والی نوجوان لڑکی اس کے پاس پہنچتی ہے اور پھر ٹائیگر صاحب کی ساری گرج اور گھراہٹ غائب ہو جاتی ہے اور پھر وہ ہنٹر کے اشارے پر کرتب دکھانا شروع کر دیتا ہے۔ ویسے تو اس ہنٹر والی کی ساری خصوصیت تم میں موجود ہے، لیکن ہنٹر تمہارے پاس نظر نہیں آ رہا، عمران ایسے انداز میں سمجھاتے ہوئے کہا جیسے استاد بچوں کو سمجھاتا ہے۔ تمہارا مطلب ہے کہ میں ہنٹر کی مدد سے اسے سیدھا کروں؟ روزی راسکل نے ہونٹ بھینچتے ہوئے کہا۔ ٹائیگر کو سدھانا ہے تو بہرحال ہنٹر کے بغیر ممکن نہیں ہے، عمران نے منہ بناتے ہوئے جواب دیا۔ اس سے تو اسے چوٹ لگ جائے گی اور میں یہ برداشت نہیں کر سکتی کہ میرے ہاتھوں ٹائیگر کو چوٹ لگے، روزی راسکل نے جواب دیا۔ ماشاءاللہ، تو کیا گردن توڑنے کا تمہارے پاس کوئی ایسا نسخہ ہے جس سے چوٹ محسوس نہیں ہوتی؟ عمران نے کہا تو روزی راسکل بھی اختیار کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ وہ تو میں نے محاورتاً بات کی تھی، اب یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں ٹائیگر کی گردن توڑ دوں، حالانکہ میری ساری زندگی اس کام میں گزری ہے، نہ جانے کتنی آدمیوں کی میں نے گردنیں توڑتی ہوں گی، روزی راسکل نے کہا۔ شوانہ سے تمہاری ملاقات ہو چکی ہے؟ عمران نے کہا۔ ہاں، میں اس سے مل چکی ہوں، اس نے مجھے بتایا کہ وہ بھی تم سے ملنے سے پہلے یہی کام کرنا تھا، لیکن میں دعویٰ سے کہہ سکتی ہوں کہ اس نے بھی اتنے قتل نہیں کیے ہوں گے جتنے میں نے کیے ہیں، روزی راسکل نے فاخرانہ لہجے میں کہا۔ تمہیں کسی انسان کی جان لیتے ہوئے دکھ نہیں ہوتا؟ عمران نے بڑے معصوم لہجے میں کہا۔ تم نے جب اس اسلم کی گولی ماری تھی تو کیا تمہیں دکھ ہوا تھا؟ روزی راسکل نے ترکی جواب دیتے ہوئے کہا، اور عمران بے اختیار ایک طویل سانس لے کر رہ گیا کیونکہ اس کے پاس واقعی اس بات کا جواب موجود نہ تھا۔ روزی راسکل نے واقعی اسے لاجواب کر دیا تھا۔ وہ تو میں نے تمہارے تحفظ کے لیے اسے گولی ماری تھی، عمران نے کہا۔ میرے تحفظ کے لیے؟ وہ کیسے؟ میرا اس نے کیا بگاڑ لینا تھا؟ روزی راسکل نے قدرے غصیلے لہجے میں کہا۔ وہ ایک سینڈیکیٹ چلا رہا تھا، اس کے گنڈے کہیں بھی تمہیں پکڑ کر تمہاری گردن توڑ سکتے تھے، عمران نے کہا۔ اس کی یہ جرت ہی نہیں ہو سکتی تھی کہ وہ روزی راسکل پر ہاتھ اٹھائے، میں اس کا پورا سینڈیکیٹ نہ تباہ کر کے رکھ دیتی، روزی راسکل نے تیز لہجے میں کہا، اور پھر اس سے پہلے کہ عمران کو جواب دیتا سلیمان ٹرائی دھکیلتا ہوا اندر داخل ہوا۔ ان سے ملو سلیمان، یہ روزی راسکل ہیں، پیشہ ور قاتلہ اور زیر زمین بدماش، بلکہ بدماشیہ کہنا چاہیے رہ چکی ہیں، اور یہ آغا سلیمان پاشا ہیں، آل ورلڈ باورچی ایسوسی ایشن کے صدر محترم، عمران نے باقاعدہ ان دونوں کا آپس میں تعارف کراتے ہوئے کہا۔ آل ورلڈ باورچی ایسوسی ایشن وہ کیا ہوتی ہے؟ روزی راسکل نے چونک کر پوچھا۔ ستم صاحب کے ساتھ ناشتہ کر لو، پھر میرے باورچی خانے میں آ جانا، میں تمہیں تفصیل سے اس بارے میں بتا دوں گا۔ ویسے تمہارے تعارف میں پیشہ ور کا لفظ شاید فالتو بول دیا گیا ہے، البتہ قاتلہ بہرحال تم ہو، نہ جانے کتنے نوجوان روزانہ قتل ہو جاتے ہوں گے، سلیمان نے ناشتے کا سامان میز پر لگاتے ہوئے کہا۔ اب میں نے قتل کرنا چھوڑ دیا ہے، ورنہ تم نے اپنے طور پر بڑے انداز میں میرے حسن کی تعریف کرنے کی کوشش کی ہے، ایسی ہی تعریف تم پہلے کرتے تو اب تک تمہاری لاش قبر میں اتر چکی ہوتی، روزی راسکل نے منہ بناتے ہوئے کہا تو عمران بھی اختیار مسکرا دیا۔ روزی راسکل جس طرح سلیمان کی بات سمجھ گئی تھی، اسے اندازہ ہوتا تھا کہ وہ صرف بڑا بولی ہی نہیں بلکہ عقل مند بھی ہے، یہ تو شاید انکساری کی وجہ سے ایسا کہہ رہی ہو، ورنہ جب سے تم فلیٹ پہ آئی ہو میں تو اپنے آپ کو قبر میں ہی محسوس کر رہا ہوں، سلیمان نے جواب دیا، اور عمران بھی اختیار ہنس پڑا۔ کیا مطلب؟
ये तुम क्या कह रहे हो? रूसी रास्कल ने हैरान होकर कहा। इस बार वो सुलेमान की बात का मतलब ना समझ सकी थी। इसका मतलब है कि ये तो कत्ल भी हो चुका है और तुम कह रही हो कि तुमने कत्ल करना छोड़ दिया है। इमरान ने सुलेमान की बात की वजाहत करते हुए कहा तो रूसी रास्कल भी इख्तियार हंस पड़ी। यानी इसका मतलब है कि ये मुझ पर आशिक हो चुका है। लेकिन मुझे आशिक पालने का कोई शौक नहीं है, समझे? रूसी रास्कल ने हंसते हुए कहा। लेकिन सुलेमान इस दौरान ट्राली धकेलता हुआ कमरे से बाहर जा चुका था। कमाल है, अभी तुम कह रही थी कि टाइगर तुम्हें घास नहीं डाल रहा। इमरान ने कहा, टाइगर की ये जुर्रत कि मुझे घास ना डाले। मैं तो बस ना जाने क्यों इसका लिहाज कर जाती हूँ, इसलिए तो मैं तुम्हारे पास आई हूँ कि उसे समझा लो। ऐसा ना हो कि वाकई ही मुझे गुस्सा आ जाए और तुम शागिर्द से हाथ धो बैठो। रूसी रास्कल ने कहा, तुम फिक्र ना करो, मैं उसे समझा दूंगा, वो तुम्हें घास डाला करे। वैसे भी घास कौन सी महंगी आती है कि तुम टाइगर के पास पहुंच जाती हो। अब तो सड़कों के किनारे आम घास मिल जाती है। इमरान ने बड़े संजीदा लहजे में जवाब देते हुए कहा तो रूसी रास्कल के चेहरे पर शदीद गुस्से के तासुरात उभर आए। अच्छा, तो तुम मेरा मजाक उड़ा रहे हो? मैं पहले समझती थी कि तुमने मुहावरतन बात की। रूसी रास्कल ने गुर्राते हुए कहा, अरे अरे, तुम्हें गुस्सा आ गया? बहुत खूब, बस मैं यही देखना चाहता था। आओ नाश्ता शुरू करो, तुम्हारी वजह से आज मुझे भी बड़ा भरपूर नाश्ता मिल रहा है। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा, क्या मतलब? ये तुम और तुम्हारा वो खामड़ बावर्ची अचानक कैसी बातें शुरू कर देते हैं? तो मुझे गुस्से में क्यों देखना चाहते थे? क्या मतलब हुआ इस बात का? रूसी रास्कल ने इस तरह गुस्सेले लहजे में कहा, देखो रूसी रास्कल, टाइगर सिर्फ ऐसी खवातीन को पसंद करता है जिन्हें गुस्सा आता हो, क्योंकि वो टाइगर है और तुम जानती हो कि टाइगर को गुस्सेला जानवर कहा जाता है। पहले मैंने समझा कि टाइगर तुम्हें इसलिए अछूत समझता है कि तुम्हें गुस्सा ना आता होगा, लेकिन अब जबकि तुम्हें मामूली सी बात पर गुस्सा आ गया है तो अब ये बात क्लियर हो गई है कि तुम टाइगर के दोस्ती के मयार पर पूरा उतर सकती हो। इसलिए अब पहले नाश्ता करो, फिर इस मौजू पर तफसील से बात होगी। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा, मैंने तो उसे अपना गुस्सा भी दिखाया है, लेकिन ना जाने वो किस मिट्टी का बना हुआ है कि उसकी आंखों में जरा भी दिलचस्पी की लहर नहीं उठती। रूसी रास्कल ने कहा तो इमरान इसकी बात सुनकर बेइख्तियार हंस पड़ा। वो दरअसल जिस जंगल से लाया गया है वहां की टाइगर औरत खोर होती हैं और अभी वो पूरी तरह सुदा नहीं है। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा तो रूसी रास्कल ने बेइख्तियार होठ भींच लिए। वो औरत खोर है तो मैं मर्द खोर हूँ, ये उसे बता देना। रूसी रास्कल ने इसी तरह गुस्सेले लहजे में कहा, ठीक है, मैं समझा दूंगा, तुम नाश्ता करो। इमरान ने कहा। रूसी रास्कल नाश्ते में मसरूफ हो गई। हाँ, अब बताओ कि तुम चाहती क्या हो? इमरान ने नाश्ते से फारिग होकर हाथ धोकर वापस आकर बैठते हुए कहा, यानी तुम्हें अभी तक ये मालूम नहीं हो सका कि मैं क्या चाहती हूँ? रूसी रास्कल ने एक बार फिर हैरत भरे लहजे में कहा, मैं समझा था कि तुम्हारे पास नाश्ते के पैसे नहीं हैं, इसलिए तुम नाश्ता करने आ गई हो, तो क्या इसके अलावा भी कोई और मसला है? इमरान ने बड़े मासूम से लहजे में कहा तो रूसी रास्कल ने भी इख्तियार होठ भींच लिए। वो चंद लम्हों तक बड़ी गुस्सेली नजरों से इमरान को देखती रही, फिर बेबसी के से अंदाज में हंस पड़ी। तुम दोनों उस्ताद शागिर्द एक जैसे हो, बहरहाल अब कान खोल कर सुन लो और अपने शागिर्द को समझा लो कि वो मुझसे सीधे मुंह बात किया करे, वरना मैं उसे गोली भी मार सकती हूँ। रूसी रास्कल बड़े झटकेदार लहजे में कहा, अभी तो वो सो रहा होगा, वरना मैं अभी तुम्हारे सामने बात कर लेता। इमरान ने कहा, मैं यहाँ आने से पहले इसके फ्लैट पर गई थी, वो वाकई सो रहा था। मैंने जब दरवाज़ा खटखटाया तो उसने पूछा कि कौन है। जब मैंने उसे अपना नाम बताया तो पता है उसने क्या जवाब दिया? रूसी रास्कल ने एक बार फिर गुस्सेले लहजे में कहा, पता नहीं, मुझे अभी तक ये तज्जिया नहीं हुआ कि मैं सोया हूँ तो दरवाज़ा खटखटाया जाए और मेरे पूछने पर बाहर से किसी खूबसूरत और नौजवान लड़की की आवाज़ सुनाई थी और वो अपना नाम बताए तो मुझे क्या जवाब देना चाहिए? इमरान ने बड़े मासूम से लहजे में कहा। उसने कहा, दफ़ा हो जाओ और ख़बरदार, आइंदा अगर तुम मेरे दरवाजे पर आई तो मैं तुम्हें गोली मार दूंगा। अब बताओ ये जवाब सुनकर मुझे क्या करना चाहिए था? रूसी रास्कल ने इंतहाई गुस्सेले लहजे में कहा, उस्ताद के पास पहुंच जाना चाहिए। इमरान ने जवाब दिया तो रूसी रास्कल चंद लम्हे खामोश बैठी रही, फिर यकलख्त खिलखिलाकर हंस पड़ी। ठीक है, तो मैं तुम्हारे पास आ गई हूँ, इससे बात कराओ और उससे बताओ कि मैंने ना जाने किस तरह अपने आप पर जबर किया है, वरना मैं उसके फ्लैट को ही बम से उड़ा देती। रूसी रास्कल ने कहा, अरे उसकी ज़रूरत नहीं है, ख्वामखा बम पर खर्चा करोगी, मैं उससे भी समझा देता हूँ। इमरान ने कहा और साथ पड़े हुए एक फ़ोन का रिसीवर उठाकर उसने नंबर डायल करने शुरू कर दिए। साथ ही उसने लाउडर का बटन भी ऑन कर दिया। दूसरी तरफ घंटी बजने की आवाज़ सुनाई दे रही थी, फिर रिसीवर उठाया गया। कौन है? टाइगर की करखसी आवाज़ सुनाई दी। इमरान बोल रहा हूँ, इमरान ने सख्त लहजे में कहा। ओ बॉस आप, मैं शायद समझा वो अहमक होगी। टाइगर की बुखलाई हुई आवाज़ सुनाई दी। अहमक होगी? क्या मतलब? क्या लड़कियां अब तुम्हें फ़ोन भी करती हैं? चलो अहमक सही, करती तो हैं, क्यों? इमरान का लहजा मजीद सर्द हो गया। वो बॉस, मैं रूसी रास्कल की बात कर रहा हूँ, वो तो झाड़ के कांटे की तरह पीछे पड़ गई है। आज सुबह सुबह आ गई, मैंने उसे डांट कर भगा दिया। मैंने समझा कि अब उसने फ़ोन किया होगा। टाइगर ने जवाब दिया। वो क्या चाहती है तुमसे? इमरान का लहजा इस तरह सर्द था
मुझे क्या मालूम बॉस कि वो क्या चाहती है। मैंने तो उससे लाख कहा कि वो मेरा पीछा छोड़ दे, लेकिन ना जाने वो किस मिट्टी की बनी हुई है कि फिर आ टपकती है। मुझे किसी रोज उसे गोली ही मारनी पड़ेगी, टाइगर ने छुलाए हुए लहजे में जवाब देते हुए कहा। और सामने बैठी हुई रोजी रास्कल का चेहरा गुस्से से बिगड़ सा किया, लेकिन वो खामोश रही, बोली नहीं। इससे पीछा छुड़ाने का ये तरीका नहीं है जो तुम इस्तेमाल कर रहे हो, इमरान ने इस बार मुस्कुराते हुए कहा। तो फिर मुझे क्या करना चाहिए बॉस, टाइगर ने फौरन ही कहा। उससे शादी कर लो, इमरान ने जवाब दिया। शादी? ये क्या हाल हुआ उससे पीछा छुड़ाने का? सॉरी बॉस, मैं आपकी इस तजवीज़ पर अमल नहीं कर सकता, टाइगर ने चंद लम्हे खामोश रहने के बाद कहा। तो फिर उससे दोस्ती कर लो, इमरान ने जवाब दिया। मैं लड़कियों से दोस्ती करने का कायल ही नहीं हूँ बॉस, मैं इस दोस्ती पर 1000 बार लानत भेजता हूँ, टाइगर ने जवाब दिया। तो फिर अब क्या किया जाए, तुम तो कोई तजवीज़ ही नहीं मानते। अच्छा चलो ऐसा करो कि उसे बहन बना लो, ये सबसे शरीफाना तरीका है, इमरान ने कहा। मैं ऐसी लड़कियों को कैसे बहन बना सकता हूँ बॉस, आवारागर्द लड़कियों को, टाइगर ने जवाब दिया। तुम खुद आवारागर्द हो, कमीने हो, जलील हो, समझे? अब देखना तुम और कितने सांस ले सकते हो। तुमने मेरी तौहीन की है, मैं तुमसे खुद ही निपट लूंगी, रोजी रास्कल ने इमरान के हाथ से फोन का रिसीवर उचकते हुए चीख कर कहा। और फिर रिसीवर मेज पर फेंक कर वो एक झटके से उठी और तेज तेज कदम उठाती हुई कमरे से बाहर निकलकर बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ती चली गई। और चंद लम्हों बाद दरवाजा एक धमाके से बंद होने की आवाज सुनाई थी तो इमरान ने मुस्कुराते हुए रिसीवर उठा लिया। हेलो टाइगर, ये तुम्हारी रोजी रास्कल तो कुछ जरूरत से ज्यादा ही रास्कल होती जा रही है, इमरान ने कहा। बॉस ये आपके पास क्या करने आई थी, टाइगर ने हैरत भरे लहजे में कहा। नाश्ता करने, कह रही थी कि इसके पास नाश्ता करने की रकम नहीं है, इसलिए वो तुम्हारे पास गई तो तुमने उसे बाहर से ही वापस कर दिया। चनाचा शागिर्द के बाद से होकर वो उस्ताद के पास आ गई। और अब ये इसकी खुशकिस्मती थी कि यहाँ उस्तादों के उस्ताद सुलेमान को इस पर रहम आ गया और इससे भी नाश्ता मिल गया। उसका साथ देने के लिए मुझे भी कुछ ना कुछ मैसर आ ही गया। इमरान की जुबान रवा हो गई। बॉस उसने आपकी मौजूदगी में जो बकवास की है अब उसे इसका नतीजा बहरहाल भुगतना पड़ेगा, टाइगर ने सख्त लहजे में कहा। ये लड़की काम दे सकती है टाइगर, ऐसे लोग बाज़-औक़ात ऐसे काम कर जाते हैं जो आप लोग नहीं कर सकते। तुम ऐसा करो कि उसे फायर सिंडिकेट की राह पर लगा दो, मुझे यकीन है कि यह वहाँ ऐसी मालूमात हासिल करके आएगी जो और कोई नहीं ला सकता, इमरान ने कहा। वहाँ से क्या मालूमात हासिल करनी है बॉस, आपने तो कहा था कि मिशन ख़त्म हो गया है, टाइगर ने हैरत भरे लहजे में कहा। मिशन तो वाकई ख़त्म हो चुका है, लेकिन ना जाने क्यों मेरी छठी हिस्स इस बारे में मेरे इत्फाक नहीं कर रही। मुझे यूँ महसूस हो रहा है कि मिशन ख़त्म नहीं हुआ, बल्कि हमें किसी न किसी अंदाज में चक्कर दिया जा रहा है। हो सकता है मेरा एहसास गलत साबित हो, लेकिन अगर रोजी रास्कल को इस काम पर लगा दिया जाए तो इसमें आखिर हर्ज ही क्या है, इमरान ने कहा। आप किस किस्म की मालूमात चाहते हैं बॉस? वैसे मैं असलम किंग तो खत्म हो गया है, टाइगर ने कहा। असलम किंग के साथ सिंडिकेट तो खत्म नहीं हो गया। मेरी मालूमात के मुताबिक अब इस फायर सिंडिकेट का इंचार्ज कोई मार्शल नामी आदमी को बनाया गया है जो कॉर्मन निसात है। और रोजी रास्कल को कहो कि वो इस मार्शल से ताल्लुकात पैदा करे और फिर उसकी निगरानी के जरिए हो सकता है कि कोई ऐसी बात सामने आ जाए जिससे हमें फायदा हो, इमरान ने कहा। ये काम तो मैं खुद ही कर सकता हूँ बॉस, रोजी रास्कल को कहने की क्या जरूरत है, टाइगर ने कहा। नहीं, तुम्हारी तरफ से वो अब पूरी तरह मोहतात होंगे, इमरान ने जवाब दिया। बॉस अब अगर मैंने रोजी रास्कल को जरा सा भी मुंह लगाया तो फिर इससे पीछा छुड़ाना मुश्किल हो जाएगा, टाइगर ने झिझकते हुए कहा। टाइगर, इंसान का अपना किरदार मजबूत होना चाहिए, फिर इसका कुछ कोई नहीं बिगाड़ सकता, समझे? हमने काम लेना है और काम लेने के लिए गधे के सामने हाथ जोड़े जा सकते हैं, तो दूसरी तुम रोजी रास्कल को डील नहीं कर सकते। वैसे तुम उसे समझा दो कि जब तक बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस मुनक्कद होकर ख़त्म नहीं हो जाती वो तुमसे ना मिले कि फायर सिंडिकेट वालों को पहले की तरह ये शुबा ना हो सके कि तुम्हारे जरिए बात मुझ तक पहुँच सकती है, इमरान ने सख्त लहजे में कहा। यस बॉस, मैं समझ गया हूँ, आपको आइंदा कोई शिकायत नहीं होगी, दूसरी तरफ से टाइगर ने कहा। तो इमरान ने खुदा हाफिज कहकर रिसीवर रख दिया। सुलेमान, इमरान ने रिसीवर रखते ही सख्त लहजे में सुलेमान को आवाज देते हुए कहा, जी साहब। दूसरे लम्हे सुलेमान ने दरवाजे पर नमूदार होते हुए जवाब दिया। बैठो, इमरान ने इस तरह संजीदा लहजे में कहा तो सुलेमान के चेहरे पर हैरत के तासुरात उभर आए, लेकिन वो सामने सोफे पर मौतबाना अंदाज में बैठ गया। मैं आज ही अम्मा पी से बात करता हूँ कि वो तुम्हारी शादी का फौरी बंदोबस्त करे, इमरान ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा। क्या मुझसे कोई गलती हो गई है साहब? सुलेमान ने हैरान होते हुए कहा। नहीं, आज जिस तरह फ्लैट में आने वाली एक अजनबी लड़की पर तुम रेशाए खत्मी हुए हो, इससे जाहिर हो रहा है कि अब सब्र का दामन तुम्हारे हाथ से छूटता जा रहा है, इसलिए उससे पहले कि तुम खुदा ना खास्ता किसी गुनाह की पस्ती में जा गिरो, तुम्हारी शादी हो जानी चाहिए, इमरान ने पहले से भी ज्यादा सख्त लहजे में कहा।
روزی راسکل آپ کے لیے اجنبی ہو سکتی ہے، میرے لیے نہیں، کیونکہ آپ کی عدم موجودگی میں وہ ایک بار آپ سے ملنے پہلے بھی یہاں آ چکی ہے۔ اس نے آدھا گھنٹہ میرا سر کھایا اور اس سے باتیں کر کے مجھے معلوم ہو گیا تھا کہ وہ انتہائی بے باک قسم کی لڑکی ہے۔ اس کا تعلق بھی زیر زمین دنیا سے ہے، اس لیے میں نے اس بار بھی اسے اسی انداز میں ٹریٹ کیا تھا۔ لیکن آپ کی بات درست ہے، اب میں بھی چاہتا ہوں کہ شادی ہو جانی چاہیے، سلیمان نے انتہائی سخت لہجے میں کہا۔ ٹھیک ہے، ابھی جا کر اماں بی سے بات کرتا ہوں، عمران نے اٹھتے ہوئے کہا۔ انہیں وجہ بھی تو بتا دیجیے گا، سلیمان نے بھی اٹھ کر کمرے سے باہر جاتے ہوئے کہا۔ کیا؟ کون سی وجہ؟ عمران نے چونک کر پوچھا۔ یہ روزی راسکل کے آنے اور میری اس سے بات کرنے والی وجہ، جس کی بنا پر اس نے یہ سوچ لیا کہ اب میں گناہ کے دلدل میں گرنے والا ہوں، سلیمان نے جواب دیا اور تیزی سے کمرے سے باہر نکل گیا۔ سلیمان سنو، ادھر آؤ، عمران نے انتہائی سخت لہجے میں کہا۔ میں اپنے لیے ہدیرہ بادام تیار کر رہا ہوں، اگر آپ نے کوئی بات کرنی ہو تو 1 گھنٹے بعد بات ہو سکتی ہے، سلیمان کی آواز سنائی دی اور پھر خاموشی طاری ہو گئی۔ یہ تو معاملہ گڑبڑ لگتا ہے، عمران نے بڑبڑاتے ہوئے کہا اور دوبارہ کرسی پر بیٹھ کر اس نے اخبار اٹھا لیا۔ تھوڑی دیر بعد ہی سلیمان ہاتھ میں چائے کی پیالی اٹھائے اندر داخل ہوا۔ آپ نے شاید جانے کا ارادہ ملتوی کر دیا ہے، اس لیے میں نے سوچا کہ آپ کو چائے پلوا کر آپ کا موڈ بنایا جائے تاکہ آپ جا کر بڑی بیگم صاحبہ سے بات کریں، سلیمان نے چائے کی پیالی عمران کے سامنے رکھتے ہوئے مسکرا کر کہا۔ مجھے معاملہ گڑبڑ لگ رہا ہے، اس لیے پہلے وضاحت کرو کہ آخر تم اتنی آسانی سے کیوں رضامند ہو گئے ہو، عمران نے چائے کی پیالی اٹھاتے ہوئے کہا۔ میری تو بڑے عرصے سے خواہش ہے، لیکن آپ ہی نہیں مان رہے تھے، آج خدا خدا کر کے وہ دن آیا ہے کہ آپ خود بڑی بیگم صاحبہ سے بات کرنے پہ رضامند ہوئے ہیں، اس میں گڑبڑ والی کون سی بات ہے، سلیمان نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ میری رضامندی کا تمہاری شادی سے کیا تعلق، شادی تم نے کرنی ہے یا میں نے، عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ میں نے اپنی شادی کی تو بات ہی نہیں کی، اتنا کہا ہے کہ میں بھی چاہتا ہوں کہ شادی ہو جانی چاہیے، سلیمان نے جواب دیا تو عمران بے اختیار چونک پڑا۔ لیکن میں تو تمہاری شادی کی بات کرنے جا رہا تھا، اپنی شادی کی بات تو ظاہر ہے میں اماں بی سے کیسے کر سکتا ہوں، عمران نے سچائی کا گھونٹ لیتے ہوئے کہا۔ Like, comment, share, press the bell icon.